الظالمين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ایک اور بلند تر صلوات پڑھنے والا قرآن حکیم کے سورہ مبارک اسراء کی یہ ایک مختصر لیکن جامع و مانع آیت مسلسل آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت کر رہا ہوں. ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم، بے شک یہ عظیم قرآن وہ ہے جو ہدایت کرتا ہے بہترین راستے اور بہترین امر کی طرف. ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات، اور بشارت دیتا ہے ان مؤمنین کو جو عمل صالح بجا لاتے ہیں. ان لهم اجرا کبیرا، کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے. بار بار میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ یہ مضمون بظاہر بہت واضح ہے لیکن بہت تہدار ہے. پوری زندگی کا احاطہ کیے ہوئے یہ مضمون، اور نہ صرف دنیاوی زندگی کا احاطہ کیے ہوئے ہیں بلکہ اخروی زندگی کا بھی احاطہ کیے ہوئے ہیں. اگر کوئی شخص تنہا اس آیت پر غور کرتا رہے اور اس آیت سے مستنبط ہونے والے، یعنی اس آیت سے ثابت ہونے والے احکام پر غور کرتا رہے اور عمل کرتا رہے، تو وہ بھی معراج کمال تک پہنچ سکتا ہے. اصلاً یہ موضوع میرا بہت پسندیدہ موضوع ہے، اکثر کسی نہ کسی زاویے سے اس پر گزارش کرتا رہتا ہوں کہ وہ جو ڈارون نے تھیوری پیش کی تھی نا ایولیوشن کی، وہ 100% غلط نہیں ہے، 100% صحیح بھی نہیں ہے. اس کا بھی مطالعہ کرنا چاہیے. لیکن یہ جو نوجوانوں میں جو ادھورا مذہب اور ادھوری سائنس پڑھ کر مطالعہ کرتے ہیں اور مقابلہ کرتے ہیں اور موازنہ کرتے ہیں، تو وہ اکثر کہتے ہیں کہ اگر ہم نے ایولوشن کی تھیوری مان لی تو کریشن کی تھیوری کو پھر ریجیکٹ کرنا پڑے گا، اور پھر مذہب کی کہاں گنجائش رہ جائے گی، دین کی کہاں گنجائش رہ جائے گی، جب کریشن کی تھیوری ہی باطل ہو جائے گی تو کریٹر کا تصور کہاں رہ جائے گا. اور ہمارے یہ سب شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں. حل بہت آسان ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ نے، کریٹر نے، خالق نے کریشن کیا ہے ایولوشن کے اصول پر. ارتقائی کے قانون پر زندگی کی بنیاد رکھی ہے، اور یہ ارتقا صرف ظاہری اور مادی ارتقا نہیں ہے بلکہ ہمگیر ارتقا ہے. چنانچہ ہم سے اور آپ سے مطالبہ یہ ہے
کہ ہم بحیثیت انسان ارتقاء کا سفر طے کریں. اب پھر ہو گئی آج ذرا دقیق بحث, مشکل چھڑ گئی بات. بھئی یہ جو ارتقاء کی تھیوری ہے یہ ایک مخصوص انداز سے اس زمین پر رینگتی ہوئی زندگی کے ارتقاء کے سفر کو کی نشاندہی کرتی ہے. لیکن ہم سے اور آپ سے مطالبہ یہ ہے, ہماری فطرت میں بھی یہ بات رکھی گئی اور وحی کے ذریعے سے ہم سے مطالبہ بھی یہ کیا گیا کہ ہمیں بحیثیت انسان ترقی کا سفر طے کرنا ہے, بحیثیت انسان ارتقاء کا سفر طے کرنا ہے. فرق کیا ہے, یہ اس مضمون میں مشکل کیا ہے, پیچیدگی کیا ہے؟ ایک مرتبہ مجھ سے کسی صاحب نے انٹرویو میں ایک سوال کیا کہ یہ بتائیے آپ حضرات جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, آپ کی حیات طیبہ یا معصومین علیہ السلام کی زندگیاں جو اہل بیت پیغمبر سے ہونے والے معصوم امام ہیں جو عصمت کبریٰ کے درجے پر فائز ہیں, ان کی زندگیاں قیام قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے نمونہ عمل ہیں. تو انہوں کا یہ ممکن کیسے ہے؟ اس سوال کو میں نے خود ذرا سا وسیع کر دیا. انہوں نے تو صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا تھا کہ آپ کیسے یہ پیغام دیتے ہیں دنیا کو. ایک شخص نے ان کے نقطہ نظر سے, سائل کا سوال میں پیش کر رہا ہوں ابھی, پوچھنے والے نے کیا بات پوچھی اور کس طرح پوچھی, کہا ایک شخص نے اس زمانے میں دنیا کے تاریخ دور میں پسماندہ ترین علاقے میں عربستان میں کل 63 برس زندگی گزاری. اور ہمارے یہاں یعنی وہ جس اعتبار سے کہہ رہے ہیں تاریخ ترین دور, یعنی ظاہر ہے کہ سائنسی ترقیاں نہیں ہوئی تھی, یہ الیکٹرک سٹی کا وجود نہیں تھا, یہ اس طرح کی عمارتیں نہیں بندی تھی, آج کی ٹیکنالوجی, آج کی انجینئرنگ, آج کی سائنس, آج کی تمام ترقیاں نہیں ہوئی تھی. 1500 برس پہلے تصور کیجئے کیسی تاریخ دنیا تھی, اور اس میں بھی عام زعم باطل کے مطابق پسماندہ ترین علاقہ یعنی عرب. اب یہ بحثیں آج چھیڑوں گا نہیں, صرف کہہ کے گزر جاؤں گا. سمجھایا جاتا ہے کہ عرب بہت پسماندہ تھے. تو ٹھیک ہے, جو بھی سمجھتے ہوں. سائل کا سوال یہی تھا کہ تو اس دور میں آج سے 1400 برس پہلے اور پھر پسماندہ ترین علاقہ, وہاں ایک فرد بشر نے ان کے نقطہ نظر سے ایک انسان نے, ایک فرد نے, ایک شخص نے 63 برس زندگی گزاری. یہ اس انسان کی زندگی آج 21ویں صدی میں, جب انہوں نے سوال کیا تھا تو 20ویں صدی ختم ہونے والی تھی, 21ویں صدی شروع ہونے والی تھی, یہ کئی برس پہلے کا سوال ہے, وہ بھی کناڈا میں کیا تھا انہوں نے مجھ سے, اور پی ایچ ڈی کر رہے تھے وہ زمانے میں میکمل یونیورسٹی میں ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز میں, ڈاکٹر پرویز حیات صاحب, نام لے لینے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. ان کا سوال تھا وہ بھی ٹیلی ویژن انٹرویو کے دوران, کہ یہ بتائیے کہ اس دور میں اس علاقے میں ایک فرد واحد نے 63 برس زندگی گزاری. اب آپ کہتے ہیں قیام قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے اس شخص کی زندگی نمونہ ہے, عمل ہے. ممکن کیسے؟ آج جو شخص امریکہ میں رہ رہا ہے, جو شخص کینیڈا میں رہ رہا ہے, جو شخص آسٹریلیا میں رہ رہا ہے,
جو شخص چین میں رہ رہا ہے، جو شخص ترقی یافتہ ممالک میں رہ رہا ہے، کیا ٹیکنالوجی کی ترقی ہے، کیا سائنس کی ترقی ہے، کیا زندگی کی فیسلٹیز ہیں، کیا حالات چینج ہو گئے ہیں، کنڈیشن سرکمسٹانسز سب چینج ہو گئے ہیں. آج کے دور میں بھی آپ کہتے ہیں کہ انہی کی زندگی نمونہ عمل ہے. میں نے کہا جی ہاں بالکل، آج کے دور میں بھی اور قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے انہی کی زندگی نمونہ عمل ہے. اس لیے کہ زاویہ ذرا درست کر لیجئے. آپ جن چیزوں کا حوالہ دے رہے ہیں، جتنی ترقیوں کا حوالہ دے رہے ہیں، یہ مکان کی آرائش ہے، عمارتیں بہت عمدہ بن گئیں، وسائل بہت عمدہ بن گئے، سواریاں بہت عمدہ بن گئیں. غور فرمانے آپ، پہلے اس طرح کی عمارتیں اونچی بلند بالا عمارتیں نہیں ہوتی تھیں. تو یہ سب جو کچھ بھی ترقی آپ گنا رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں، یہ آرائش مکان کی ہے. مکان کی آرائش کوئی اہمیت نہیں رکھتی اگر مکین لائق نہ ہو. مکین یعنی مکان میں رہنے والا. اگر مکین لائق نہ ہو، تربیت یافتہ نہ ہو، با اخلاق نہ ہو، مہذب نہ ہو، تو پھر یہ مکان کی آرائش یہ کوئی حقیقت نہیں رکھتی. میں نے عرض کیا تھا اس وقت یہ جملہ اور کئی بار دہرا چکا ہوں کہ اگر مکین مہذب ہے، تربیت یافتہ ہے، با اخلاق ہے، با شعور ہے، مکین اگر اچھا ہے تو ویرانے میں بھی چھوڑ دے تو چھوڑ دو تو وہ گلستان بنا دے گا. لیکن اگر مکین اچھا نہ ہو تو اسے گلستان بھی دے دو تو ویرانہ بنا دے گا. تو جو آپ ترقیاں گنا رہے ہیں، یہ سب زمین و زمان و مکان کی ترقیاں ہیں. ہم کس نقطۂ نظر سے کہہ رہے ہیں کہ انسان کو بحیثیت انسان اگر ترقی کرنی ہے تو محمد مصطفیٰ کے علاوہ کوئی رہبر نہیں مل سکتا. انسان کو بحیثیت انسان ترقی کرنی ہے. اگر یہ موضوع ہے تو بڑا اور دقیق. اب ظاہر ہے اس میں اگر آپ فلسفیانہ پہلو نکال لیں تو پھر بہت ہی دقیق اور بہت ہی سنگین اور متین بحث ہو جائے گی، بہت ہی وزنی بحث ہو جائے گی. لیکن اگر آپ چھوٹی چھوٹی زندگی کی عملی مثالیں سامنے رکھیں تو بات آسان ہو جائے گی. خیال فرمائیے، دو ایک مثالیں دے رہا ہوں چھوٹی چھوٹی جو بچوں کو بھی یاد رہ جائیں. فرض کیجئے کوئی صاحب ہیں اور ڈاکٹر بن گئے اور اپنے وقت کے بہت اچھے ڈاکٹر ہیں، مشہور ڈاکٹر ہیں، دنیا بھر سے لوگ اپوائنٹمنٹ لے کر اور ان کے پاس آتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں مریضوں کو اور علاج کرتے ہیں اور فیس لیتے ہیں. یہ معلوم ہے نا کہ آج کل ہر چیز انڈسٹری بنتی جا رہی ہے، بلکہ بن چکی ہے. اور میں نہایت کرب کے ساتھ یہ جملہ کہہ رہا ہوں کئی برسوں سے کہ اور چیزیں تو الگ رہی، انفارچونیٹلی ریلیجن ہیز بیکم این انڈسٹری. اب تو مذہب بھی انڈسٹری بن گیا نا. یہ سچی ہے، یہ سچائی ہے، تلخ سچائی ہے، کڑوی سچائی ہے. اگر ریلیجن انڈسٹری نہ بن گیا ہوگا تو دنیا کی کوئی طاقت ریلیجن کو ٹیررزم سے جوڑ نہیں سکتی تھی. ممکن ہے کہ کوئی شخص صحیح معنی میں دیندار اور مذہبی ہو اور وہ کہیں ذرا سا بھی فتنہ اور فساد کرے، ناممکن ہے، ممکن نہیں ہے. اگر کوئی شخص ذرا سی بھی روحانیت رکھتا ہے،
ذرا سے بھی اس کی طبیعت میں نورانیت ہے، روحانیت ہے، معنویت ہے، ذرا سا بھی اگر خدا کا خوف دل میں ہے، ذرا سی بھی اگر خدا کی محبت دل میں ہے، تو ممکن نہیں ہے کہ یہ انسان کہیں فتنے اور فساد میں مبتلا ہو جائے. لیکن بہرحال دنیا میں سب سے زیادہ فساد کروائے جاتے ہیں مذہب کے نام پر. یہ موقع کیوں مل جاتا ہے فساد کروانے والوں کو کہ مذہب کے نام پر فساد کریں؟ اس لیے کہ انفارچونیٹلی ریلیجن ہیز بیکم این انڈسٹری. بہرحال یہ تو درمیان میں آ گئی بات. اب یہ میڈیکل سائنس میں پہلے جو لوگ جاتے تھے، پہلے جو میڈیکل ایتھکس تھی 19ویں صدی میں، 18ویں صدی میں اور 20ویں صدی میں، اب 21ویں صدی میں کیا ہے؟ اب وہ سب جزئیات پہ میں بحث کرنا نہیں چاہتا. لیکن بہرحال یہ ڈاکٹر ہیں، بہت مشہور سرجن ہیں، یا بہرحال ڈاکٹر ہیں، انٹرنل میڈیسن سے تعلق ہے، انٹرنیشنل فیم ہے، آفیس معین ہے، اپائنٹمنٹ لے کے لوگ دور دور سے آتے ہیں اور یہ خوب علاج کرتے ہیں. مگر جس جگہ یہ رہتے ہیں، جس اپارٹمنٹ بلڈنگ میں یہ رہتے ہیں، وہاں نیکسٹ ڈور جو نیبر ہے ان کا، ایک دن کچھ ایسا ہو جائے کہ وہ بالکل پڑوسی جو ہے، اس کے یہاں چھوٹا سا سال بھر کا، ڈیڑھ سال کا، دو سال کا بچہ بلکنے لگے، اور ان کے پاس اتفاق کی بات ہے دودھ گھر میں نہ ہو، اور رات میں ڈیڑھ بجے، دو بجے، تین بجے وہ دیکھ رہے ہیں بچہ کسی صورت سے چین نہیں آ رہا ہے، بچے کو رو رہا ہے، تڑپ رہا ہے، گریا کر رہا ہے، دودھ ہے نہیں گھر میں. انہوں نے جا کے پڑوس میں ڈاکٹر صاحب کا دروازہ کھٹکھٹایا، آپ صاحب میرا بچہ اس وقت بہت تڑپ رہا ہے، اگر آپ کے یہاں ذرا سا دودھ ہو تو دے دیجیے گا. اور وہ پلٹ کے جواب دیں کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے، رات کے ڈیڑھ بج رہے ہیں، دو بج رہے ہیں، یہ کوئی وقت ہے ناک کرنے کا، دروازہ کھٹکھٹانے کا، یہ کوئی وقت ہے؟ جیسے ہی وہ تلخ جواب دیں گے، اس کے منہ سے ایک ہی بات نکلے گی، ڈاکٹر بہت بڑے ہوں گے مگر انسان اچھے نہیں. اس کے علاوہ تو کوئی تبصرہ نہیں ہوگا. اچھا، چونکہ وقت زیادہ نہیں ہے اس لیے میں بہت مثالیں نہیں دے سکتا، بس ایک مثال کافی ہے، ڈاکٹر کی مثال. اب اسی پہ سب کو قیاس کر لیجئے. دوسری مثال اپنے لائن کی دے دوں، میں تو طالب علم ہوں چھوٹا سا. فرض کیجئے کوئی مجتہد ہیں، فقیہ ہیں، مرجع تقلید ہیں، پوری دنیا میں رسالہ عملیات ان کا پڑھا جا رہا ہے، اور یہی واقعہ ان کے ساتھ ہو جائے. حالانکہ ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن فرض کیجئے. جب میں ایک دنیاوی مثال دے رہا ہوں تو دینی بھی دے دوں تاکہ جانبدار نہ کہلاؤں. فرض کر لیجئے، حالانکہ ہمارے علماء کا پایہ اخلاقی بہت بلند ہوتا ہے، بہت بلند ہوتا ہے. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ معصومین کا پہچاننا تو ہماری حد فکر سے بلند و بالا ہے. معصومین کے مکتب میں، مدرسے میں تربیت پانے والے جو سچے صحیح فقہا ہوتے ہیں، ان کی منزلت یہ ہوتی ہے، ان کا کردار یہ ہوتا ہے کہ ڈھونڈو گے تو دامن پر حرام نہیں، مکروہ کا داغ بھی نظر نہیں آئے گا. ناز کرو گے تم کس مکتب سے تعلق رکھتے ہو، ناز کرو عزیزو کہ تم کس مسلک سے تعلق رکھتے ہو، ناز کرو کہ تمہارا رشتہ مکتب غدیر سے ہے کسی اور سیاسی مکتب سے نہیں. معصومین کا رتبہ تو بہت بلند ہے،
لیکن اوروں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں نے خود اپنی ان گناہگار آموں سے جن اپنے بزرگوں کو, استادوں کو, فقہا کو, مجتہدین کو, عرفا کو دیکھا ہے اور ان کی کرامتیں دیکھی ہیں. واہ واہ واہ. تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ حرام تو بہت دور کی بات ہے, ان کے دامن پر مکروہ کا دھبا بھی نظر نہیں آئے گا. اور فرما رہے ہیں آپ, بہرحال یہ ان کی حقیقی زندگی ہے. لیکن میں مثال دے رہا ہوں کہ جس طرح ڈاکٹر ہے اسی طرح کوئی ہو سکتا ہے, کہ اب ریلیجن انڈسٹری تو بنی گیا ہے. تو کوئی صاحب خوب محنت کر کے بن جائیں, مجتہد بن جائیں. مجتہد ہونا اور بات ہے, مجتہد بن جانا اور بات ہے. مجتہد ہونا اور بات ہے اور مجتہد بن جانا بالکل اور بات ہے. بن جائیں مجتہد, اور اس کے بعد یہی واقعہ پیش آ جائے کہ مجتہد ہیں, رسالہ چھاپ لیا. رسالہ چھاپنے میں کیا جاتا ہے؟ کاغذ خریدنا ہے اور پریس سے چھپوانا ہے. رسالہ چھاپ لیا, بٹ رہا ہے پوری دنیا میں. اب وہ پڑوس کا آدمی بتائے گا ویسے ہی کوئی واقعہ ہو جائے رات کے 1:30 بجے 2 بجے یا دن میں کسی بھی وقت, معلوم ہے بچہ پریشان ہے, گھر میں دودھ نہیں ہے یا کچھ اور ضرورت کی چیز. بالکل سوچا کہ بھائی ہوں گے بہت بڑے عالم, میں جاہل ہوں, یہ فقی ہیں, میں جو ہوں معمولی انسان ہوں, لیکن پڑوسی تو ہوں نا, پڑوسی کا حق تو ہوتا ہے. اس لیے چلیں, اس وقت تو کوئی راستہ نظر نہیں آتا, انہی کا دروازہ کھٹکھٹائیں. دروازہ کھٹکھٹائیے اور اس کے بعد اگر وہاں سے مناسب جواب نہ ملے تو اس کے علاوہ کوئی تبصرہ نہیں ہوگا کہ ہوں گے بہت بڑے مجتہد اور فقی, انسان اچھے نہیں ہیں. یہی تبصرہ ہوگا نا, اور بس اسی پہ قیاس کرتے چلے جائیے. اب دنیا اور آخرت کی تمام مثالیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. تو معلوم ہوا کہ اپنے فن میں ماہر اور صاحب کمال ہونا الگ بات ہے, لیکن جوہر انسانیت میں صاحب کمال ہونا بالکل الگ بات ہے. جوہر انسانیت میں سب سے پہلے بہت سی چیزیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں. انسانی زندگی کو, بلند و بالا انسانی زندگی کو سمجھنے کے لیے بہت سی بحثیں علم اخلاق اور علم نفسیات کی بطور خاص ضروری ہیں. ایتھکس اور سائیکولوجی, اور وہ سائیکولوجی نہیں جو صرف آج کل یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی ہے, بلکہ وہ علم النفس جو ہمارے اسلامی فلاسفہ اور حکما نے وحی اور ارشادات معصومین کی روشنی میں مرتب فرمایا ہے. وہ علم النفس, وہ علم الاخلاق. تو بہت سی بحثیں ہیں جنہیں سمجھنے کی ضرورت ہے ایک بلند و بالا انسانی زندگی کو سمجھنے کے لیے. لیکن بہرحال یہ جو بلند و بالا انسانی زندگی ہے, اس میں سب سے پہلے جو چیز ہے, سب سے پہلے وہ یہی ہے, رشتوں کا معاملہ. ایک انسان اپنے ارد گرد کے رشتوں کو کس طرح نبھاتا ہے. صراط مستقیم میں یہ بہت بڑی منزل ہے. اب میں بہت سی باتیں کہنا نہیں چاہتا, یہ دنیا بہت خراب دنیا ہے. یہ 2-3 دن سے میں ایک جملہ برابر عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ سب سے بڑی ریاضت کیا ہے, اللہ کی خاطر محبت کرنا. خدا کی قسم یہ سب سے بڑی ریاضت ہے, اللہ کی خاطر محبت کرنا. مجھے علم ہے, میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے, باپ دیہاتی ہے, مزدور ہے, مزدوری کر کر کے اس نے بیٹے کو پڑھایا لکھایا, بیٹا جب پڑھ لکھ کے کچھ ہو گیا تو وہ بدقسمتی سے حکومت کے کسی شعبے میں افسر ہو گیا. بدقسمتی سے کیوں کہہ رہا ہوں؟ اب جب افسر ہو گیا, میں شاہد ہوں ایسے واقعات کا, تو اب اسے تلاش ہوئی
سچا واقعہ نقل کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ بھئی شادی ہونی چاہیے, شادی لگ گئی. شادی ایک انسان کی ذاتی زندگی کا مسئلہ ہے. شادی میں جب بارات مرتب ہوئی تو سب کو لے گئے مگر اس بوڑھے باپ کو ساتھ میں نہیں لے گئے کہ یہ جو ہمارے آفس کے کلیگس ہیں یہ سب تو تھری پیس سوٹ پہننے والے ہیں, ان کے سامنے میرا باپ جب آ کے کھڑا ہوگا تو میری شان نیچی ہو جائے گی. باپ باپ, چونکہ وہ دیہاتی ہے, انگریزی نہیں بول سکتا, ٹائی نہیں لگا سکتا, کوٹ پینٹ نہیں پہنتا, وہ تو کرتا پائجامہ پہنتا ہے, سادہ زندگی بسر کرتا ہے. چہرے کے اوپر ایک مزدور کے چہرے پہ جو جھریاں ہوتی ہیں وہ جھریاں ہیں. آپ کو معلوم نہیں کہ مزدور کی پیشانی پہ جو جھریاں ہوتی ہیں اور چہرے پر اس میں کتنی نورانیت ہوتی ہے. لیکن بہرحال اسے کہتے ہیں کم ظرفی. بیٹا ہے بیٹا, اور باپ کو اپنی شادی میں بارات میں نہیں لے جانا چاہتا کیونکہ وہ سمجھتا ہے یہ باپ اس سٹیٹس کا نہیں ہے. آپ اسے کیا کہیں گے, انسان. اور تو اور جانے دیجئے, مجھے ایک مثال اور یاد آ گئی, اجازت ہے سنا دوں؟ کیا بتاؤں, اچھا سنا ہی دیتا ہوں, جو ہوگا دیکھا جائے گا. اگر نفس کی تربیت نہ ہو تو ٹرمینالوجیز رٹ لینے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. نفس کی تربیت نہ ہو, یہ ایک دنیاوی مثال دی تھی میں نے, دینی مذہبی مثال یاد آ رہی ہے. ایک صاحب تھے, وہ ایک مسجد میں پیش نماز ہو گئے ایک شہر میں. باپ بھی عالم دین تھے, خود بھی عالم دین تھے بظاہر, پیش نماز تھے. انہیں ہمیشہ فکر یہ رہتی تھی کہ میرے باپ میرے شہر میں نہ آئیں, اس لیے کہ اگر باپ شہر میں آئیں گے تو مجھے مجبوراً مصلی چھوڑ کے پیچھے ہٹنا پڑے گا, باپ کو آگے کھڑا کرنا پڑے گا. باپ امام ہوں گے میں معموم ہوں گا. نفس کو مزہ ملتا تھا اس میں کہ میں ہی امام رہوں, لوگ میرے پیچھے نماز پڑھیں. یعنی باپ کو بھی وہ نہیں چاہتے تھے کہ آگے بڑھ کے. اسے آپ کیا کہیں گے, عالم دین, انسان. واضح ہے عموماً ممبروں سے ایسی باتیں سننے کے آپ عادی نہیں رہے ہیں, مگر ظاہر ہے کہ یہ زندگی کے مسائل ہیں, یہ زندگی کے مسائل ہیں. تو میں نے کیا عرض کیا آپ کے سامنے کہ سب سے پہلے انسان کو بحیثیت انسان ترقی کرنے کے لیے پہلا جہاد کیا کرنا پڑتا ہے, رشتوں کو اچھی طرح سے نبھانا, رشتوں کے حق ادا کرنا اور رشتوں کے تئیں اپنے فرائض کو پورا کرنا. اور یہ چیز جس حسن کے ساتھ, جس کمال کے ساتھ, جس تاثیر کے ساتھ, جس خوبصورتی کے ساتھ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت اطہار نے کر کے دکھایا ہے کہ رشتوں کو کیسے نبھایا جاتا ہے. باپ کا احترام, چچا کا احترام, ماں کا احترام, بھائی کا احترام, دوست کا احترام, اپنوں کا تقاضا کیا ہے, غیروں کا تقاضا کیا ہے, کوئی مہمان آ جائے تو کیسے اس کی پذیرائی کی جائے, کہیں خود مہمان جائیں تو کس طرح سے رہیں. یہ جو انسانی ریلیشنز ہیں, رشتے اور تعلقات, ان رشتوں اور تعلقات کا حق ادا کرنا, یہاں سب سے پہلے انسانیت کی آزمائش ہو جاتی ہے. سب سے پہلے کہ واقعی یہ انسان انسان ہے
یا نہیں ہے. یاد رکھنا عزیزو, جوانوں, بچوں, یہ سبق یاد رکھنا, بھلانا نہیں. اللہ تمہیں دنیا میں خوب ترقیاں عطا کرے, خوب علم حاصل کرو, خوب دولت کماؤ, خوب حیثیت بناؤ, خوب اقتدار حاصل کرو. اقتدار بھی ہو, علم بھی ہو, حیثیت بھی ہو, مال بھی ہو, عزت بھی ہو, آبرو بھی ہو, سب کچھ ہو, مگر اپنے خاص طور سے کمزور رشتہ داروں سے غرور سے پیش نہ آنا. تکبر سے پیش آئے اور وہیں انسانیت بھی ذبح ہو جائے گی, دین بھی قتل ہو جائے گا. خدا ہر چیز برداشت کرتا ہے مگر کسی کا تکبر برداشت نہیں کرتا. غرور کہے گا, غرور, تکبر, اس بات کا تکبر, اس بات کا تکبر. لیکن یہ عملی باتیں ہیں, یہ بھی کہنا چاہیے. یاد رکھیے, ایک چیز کا اور ذکر کر دوں, بات زندگی کی ہے. ایک, تکبر پیدا نہ ہونے دیجئے گا, اور دوسرے, حسد نہ کیجئے گا کسی سے. کیا کہیں, معصومین کے ارشادات میں سے ایک ارشاد کا خلاصہ یہ ہے, عربی میں یہ جملہ نقل کیا گیا ہے, فرمایا ہے, کن محسودن ولا تکن حاسدا. دیکھو تم ایسے بنو کہ دوسرے تمہارا حسد کریں, تم کسی کا حسد نہ کرو. معصوم نے یہ سبق دیا ہے. اب اس سے زیادہ شوق دلانے والی کون سی بات ہے؟ تم ایسے بنو کہ دوسرے تمہارا حسد کریں اور تم کسی کا حسد نہ کرو. یہ دونوں چیزیں انسان کو تباہ کر دیتی ہیں, غرور بھی اور حسد بھی. حسد, حسد انسان کی نیکیوں کو, انسان کے عمل صالح کو بھی اس طرح کھا جاتا ہے, جلا کے راکھ کر دیتا ہے کہ انسان کے نام اعمال میں کوئی نیکی باقی نہیں رہ جاتی. حسد, اس پورے عشرے میں منطق فلسفہ وغیرہ تو میں نے بچ بچ کے پڑھا ہی نہیں, ڈر ڈر کے, لیکن جو کچھ بھی پڑھا کر کچھ یاد نہ رہ جائے, یہ دو جملے یاد رہ جائیں اور اس پر آپ عمل کریں. تکبر نہ کیجئے گا, حسد نہ کیجئے گا. تکبر کیجئے گا تو ابلیس بن جائیے گا, حسد کیجئے گا تو شیطان بن جائیے گا. کیونکہ حضرت آدم سے شیطان کا کیا رشتہ تھا؟ تکبر اور حسد, یہ دو چیزیں تھیں بنیادی طور پر. شیطان نے تکبر کیا اور آدم سے حسد کیا. تو اگر آدم بنے رہنا ہے, اگر ابن آدم بن کے رہنا ہے, اگر آدمی بن کے رہنا ہے, اگر انسان بن کے رہنا ہے, اگر انسانی شرافت و کرامت و اعزاز کے ساتھ جینا ہے, تو کچھ کر لیجئے گا. یہ دو بیماریاں پیدا نہ ہونے دیجئے گا, تکبر اور حسد. اور حضرت آدم اور ابلیس سے لے کے اور سرکار رسالت مآب تک, مولا علی تک اور امام حسین تک یہی مسئلہ رہا ہے. اب میں بہت لمبی چوڑی بحث کو سمیٹ کر, میرے ایک بزرگ دوست ہوا کرتے تھے, بہت اچھے شاعر تھے, جناب مخمور سعیدی, انتقال فرما گئے, پروردگار ان کو ان کی نیکیوں کی جزا عطا فرمائے. بہت استاد شاعر تھے, تقریباً اس دور میں مکمل شاعر تھے, جناب مخمور سعیدی. دہلی میں اپنے گھر پہ خود مسالمہ کیا کرتا تھا اور وہ پابندی سے تشریف لاتے تھے. میں نے ایک سال انہیں بلایا تو انہوں نے جو سلام پڑھا آقا سید الشہداء کی شان میں, اس سلام کے
دو شعر میں عرض کر دوں اور پھر آگے بڑھ جاؤں. چونکہ بات آدمی ابن آدم آدمیت اور انسانیت کی ہو رہی ہے, اس لیے اس دو شعر دو مصروں میں بہت کچھ مل جائے گا آپ کو. مطلب ان کا یہ تھا کہ نام علی کو کیوں نہ میں روح کی تازگی کہوں. اب یہ ان کا مطلب جیسا تھا ویسا ہی سنا رہا ہوں. نام علی کو کیوں نہ میں روح کی تازگی کہوں, وادی جام حق اٹھے جب میں علی علی کہوں. اور اس زمین میں ان کے بہت سے شعر ہیں, مگر جس شعر کو آج عرض کرنا ہے وہ یہ, کہتے کہتے انہوں نے کہا, اور یاد رکھیے گا کہ ان کا مسلک بظاہر کچھ اور تھا. مشہور و معروف اہل سنت والجماعت گھرانے سے تھے, مگر میں کہہ چکا ہوں کہ اہل سنت والجماعت حضرات ہم سے آپ سے کم آقا حسین سے محبت نہیں کرتے. اس لیے یاد رکھیے کہ ان کا کیا شعر ہے, فرمایا ہے ابن علی کی زندگی شرح صفات آدمی. یاد رکھیے گا ابن علی کی زندگی, حسین ابن علی, ابن علی کی زندگی شرح صفات آدمی. ابن معاویہ تجھے کیسے میں آدمی کہوں. جذبات کی قدر ہے, پروردگار آپ کے سینوں میں عشق آل محمد کو پروان چڑھائے. اور کل عرض کر چکا ہوں کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں تو محبت علی ابن ابی طالب پہ تربیت کریں. تو حقیقت یہ ہے کہ سب سے پہلے اگر آدمی کی حیثیت سے زندگی بسر کرنی ہے, معیار آدمیت معیار انسانیت بلند تر اگر انسانی زندگی بسر کرنی ہے, ہمیں بحیثیت انسان ترقی کا راستہ طے کرنا ہے. بحیثیت انسان, بحیثیت فقیر, بحیثیت مجتہد, بحیثیت منطقی, بحیثیت فلسفی, بحیثیت ادیب, بحیثیت شاعر, بحیثیت مصنف, بحیثیت فنکار, بحیثیت سائنسداں, بحیثیت ڈاکٹر, بحیثیت انجینئر, بحیثیت قانون داں, وہ بحیثیت بحیثیت بہت ہو سکتا ہے, بحیثیت انسان. اگر بحیثیت انسان ترقی کرنی ہے تو نمونہ عمل, کل بھی مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ تھے, آج بھی مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ ہیں, قیام قیامت تک مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ رہیں گے. جتنی دیر تک چاہے بحث کر لیجئے, بنیادی طور پہ یہ مسئلہ آپ کے سپرد کر دیا میں. اب پھر چھوٹی چھوٹی مثالوں کی طرف آ جاؤں. بحیثیت انسان اور بحیثیت مومن اور بحیثیت مسلمان, ایک بات تو یہ ہے کہ ہماری زندگیوں میں رشتوں کی قدریں ہونی چاہیے, رشتوں کی قدردانی. اور اس کے بعد ظاہر ہے ابھی جب میں رشتہ کہہ رہا ہوں تو یہ رشتہ جو ہے سب سے پہلے انسانی رشتے سامنے آ رہے ہوں گے, فطری بات ہے. والدین کا اولاد کا رشتہ, بھائی بھائی کا رشتہ, بھائی بہن کا رشتہ, شوہر اور زوجہ کا رشتہ, اور اعزاء اقربا کا رشتہ, خونی رشتے دار, اور جنہیں کہتے ہیں سببی رشتے دار, نسبی رشتے دار, اور
سببی رشتے دار. تو یہ سب رشتے اپنی جگہ, ان سب کی قدردانی لازم ہے. لیکن ہمارا آپ کا ایک رشتہ ماحول سے بھی ہے, زمین سے بھی رشتہ ہے, ہوا سے بھی رشتہ ہے, پانی سے بھی رشتہ ہے, درختوں سے بھی رشتہ ہے, ہے یا نہیں ہے؟ یہ زمین اگر نہ ہو تو آپ کھڑے ہو سکتے ہیں؟ زندگی بسر کرنے کے لیے, کھڑے ہونے کے لیے بھی زمین ضروری ہے, اور مرنے کے بعد بھی. کم سے کم ہمارے آپ کے لیے تو یہ زمین ضروری ہے ہی ہے, تو زمین کا بھی رشتہ ہے. یہ ہوا جس میں سانس لے رہے ہیں اس کا بھی رشتہ ہے, یہ پانی جو پی پی کے جی رہے ہیں اس کا بھی رشتہ ہے, یہ درخت جو تمام دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں جو آکسیجن پرووائڈ کرتے ہیں ہمارے آپ کے لیے, ان کا بھی رشتہ ہے, ہے یا نہیں؟ کتنا مضبوط رشتہ ہے. اپنی ذات کے علاوہ تو ہم آپ کسی کے بارے میں سوچتے ہی نہیں, مگر رشتہ تو ہے. ان سب سے رشتہ نبھانا ہے بحیثیت انسان اور بحیثیت مسلمان, ان سب سے رشتہ نبھانا ہے. اور یہ رشتے نبھانے کے سلسلے میں بہت معمولی سی سامنے کی بات ہے, لیکن ہے بہت اہم. وہ بھی آپ کے اعمال صالحہ میں گنی جائے گی, اور وہ یہ ہے کہ آپ اپنے ماحول زندگی کو صاف ستھرا رکھتے ہیں یا کثیر. پولوشن کرتے ہیں زیادہ, گندگی کرتے ہیں زیادہ, یا صفائی اور نظافت کا خیال رکھتے ہیں؟ یہ مسئلہ بھی منبر سے کہنے کا مسئلہ ہے. اب یہاں ٹھہر جائیے, مجھ سے تو بچوں نے, انجمن کے جوانوں نے کہا تھا کہ آپ یہ مسئلہ منبر سے ضرور بیان کر دیجئے گا کہ جو جلوس اعظم گزرے تو جو لوگ جلوس اعظم میں شریک ہوں ان کے لیے جگہ جگہ پر پرووائڈ کی گئی ہے سہولت, تاکہ وہ تبرک نوش فرمانے کے بعد یا جو کچھ بھی ان کے پاس ہو, ٹیشو ہو, کچھ بھی ہو, وہ زمین پر نہ پھینکیں, ایسی جگہ پھینکیں کہ ماحول صاف رہے, نظافت رہے, تاکہ دنیا یہ دیکھے کہ یہ جلوس اتنا بڑا لے کر جانے والے یہ کتنے اچھے انسان ہیں. اتنا بڑا مجمع گزر جاتا ہے وہ بھی غم و اندوہ کے عالم میں, مگر ماحول کی صفائی میں فرق نہیں آتا. بھائی یہ میسج آپ دیں گے یا نہیں دیں گے؟ آپ نہ دیں گے تو کون دے گا؟ کہ بھائی یہ قوم جو اپنا سر و سینہ پیٹ رہی ہے, گریبان چاک ہے, غم و اندوہ میں ہے, گریا کر رہی ہے, نوحہ و فریاد کر رہی ہے, مگر اسے اتنا شعور ہے کہ ماحول کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے تاکہ دوسرے انسانوں کو تکلیف نہ ہو. زمین شکایت نہ کرے, ہوا شکایت نہ کرے, پانی شکایت نہ کرے. اس کا بہت خیال رکھیے گا. اور اگر آپ نے اسے بھی قربتاً اللہ انجام دیا, میں نے کیا کہا یہ صفائی کا خیال رکھنا ہے کس لیے؟ اپنی امیج بنانے کے لیے یا دنیا والوں کو یہ دکھانے کے لیے؟ دیکھو اللہ کے سچے بندے کیسے سلیقے کے ہوتے ہیں. اللہ کے سچے بندے, سچی بندگی کرنے والے کیسے سلیقے کے ہوتے ہیں؟ اگر یہ جذبہ رہے گا تو آپ کی بات میں, آپ کی رفتار میں ایک تاثیر ہوگی. اور اگر اپنی انانیت کا اظہار ہوگا تو پھر وہ تاثیر ختم ہو جائے گی. یہاں ایک نقطہ اور عرض کر لینے دیجئے, اب میری مجبوری ہے. آپ حضرات توجہ سے سنتے ہیں تو دو چار جملے روز زیادہ کہہ دیتا ہوں, اور توجہ سے نہ سنیے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ کم ہو جائے گی تقریر, مختصر ہو جائے گی. مگر بہرحال کوشش کر رہا ہوں کہ دامن وقت میں گفتگو مکمل ہو جائے. لیکن ایک نقطہ یاد رکھیے, اسلام کی کئی طرح سے تعریفیں کی گئی ہیں,
لیکن ایک تعریف اسلام کی کیا ہے؟ ہمارے اور آپ کے پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جوانوں بچوں بزرگوں غور سے سننا، اس میں کوئی بہت مشکل کلمہ نہیں ہے، فرمایا بنی الاسلام علی النظافہ، بنی الاسلام علی النظافہ، اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے نظافت پر، نظافت یعنی صفائی، طہارت، نفاست، کیا جامع و معنی تعریف ہے یہ؟ اب اس تعریف کو بھی سن کے آدمی سمجھتا ہے کہ بس صفائی کے مطلب یہ ہے کہ وہ صفائی جو سیاسی سلوگن بن گئی ہے، بس وہی ہیں، وہ اتنی بات نہیں ہے، صرف حقیقت اگر غور کریں تو اسلام اور ایمان نام ہی ہے نظافت کا، اندر سے باہر تک، دل کفر سے پاک ہو، شرک سے پاک ہو، شکوک سے پاک ہو، شبہات سے پاک ہو، بدعقیدگی سے پاک ہو، نفس بد اخلاقی سے پاک ہو، لباس آلودگی سے پاک ہو، ماحول گندگی سے پاک ہو، اندر سے باہر تک پورا اسلام ایک لفظ نظافت میں سمٹ کے آ جاتا ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ، یہ لا سے کیوں شروع ہوا کلمہ؟ اس لیے کہ ہم اس دنیا میں ہیں، دنیا آلودہ ہے، دنیا تو خاک نائے دہر کہتے ہی ہیں اسے، اور پھر ظاہر ہے کہ ہمارے دلوں میں دماغوں میں نہ جانے کتنے باطل اوہام ہوتے ہیں، اس لیے سب سے پہلے اس کو پاک کرنا ہے، صاف کرنا ہے، بتوں کے تصور سے یا شرک کے تصور سے یا کفر کے تصور سے، باطل تصورات سے پاک کرنا ہے، پاک کرنے ہی کو تو طہارت و نظافت کہتے ہیں، اس لیے لا سے گفتگو شروع ہوئی، لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں ہے معبود سوائے اس معبود برحق کے، یہ پہلا فقرہ جو ہے یہ دل کی نظافت ہے، دل کی صفائی ہے، دل کی طہارت ہے، طہارت، نظافت، صفائی، دل کی صفائی، جسم کی صفائی، لباس کی صفائی، ماحول کی صفائی، اور صفائی کے مراتب ہیں، نفس میں اگر حسد ہے تو کہتے ہیں نفس آلودہ ہے، نفس گندا ہے، نفس میں اگر تکبر ہے تو یہ کہتے ہیں نفس آلودہ ہے، نفس گندا ہے، اگر کسی سے کینا بیٹھا ہوا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ ارے یہ بہت گندے دل کا آدمی ہے، اب اس سے زیادہ آسان اردو تو نہیں ہو سکتا، یہ سب دین اور اسلام اور ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ انسان ہر اعتبار سے اپنے کو، اپنے وجود کو اور ماحول وجود کو اس طرح صاف کرے، پاک کرے، نظافت اور طہارت کی زندگی اختیار کرے کہ دنیا میں بھی اس کی زندگی مثالی ہو، آخرت میں بھی اس کی زندگی مثالی ہو۔ آپ کو ایک چھوٹی سی روایت کا ایک روایت کا ایک چھوٹا سا فقرہ سنا دوں، زکوٰۃ اسلام کے ارکان میں سے ایک بڑا رکن ہے نا، زکوٰۃ قرآن مجید میں جہاں جہاں نماز کا ذکر ہے وہاں وہاں زکوٰۃ کا ذکر ہے، اور امام جعفر صادق علیہ السلام جوانوں بچوں بطور خاص یاد رکھنا، یہ میرا جملہ نہیں ہے، آقا کا جملہ ہے، چھٹے امام کا، جن کے نام پر آپ کا مذہب مذہب جعفری کہلاتا ہے، کیا جملہ ہے؟ ایک حدیث ہے، نسبتاً طویل حدیث ہے، اس میں آپ نے فرمایا ہے کہ دیکھو ہر شے کی زکات ہے، توجہ رکھیے گا جہاں جہاں حضرات سن رہے ہیں، ہر شے کی زکات ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ صرف چند چیزوں پہ زکات ہے؟
یا آمدنی پہ زکات ہے، بچت پہ زکات ہے، ہے نا، روپے پیسے پر، غلے پر، ان چیزوں پہ زکات ہے، یہی عام تصور ہے نا مسلمانوں میں، میں سب کی بات کر رہا ہوں. حضرت نے فرمایا ہر شے کی زکات ہے، راستہ چلنے کی زکات. یہ آپ لوگ روڈ ٹیکس تو دیتے ہوں گے ماشاءاللہ، جو بحیثیت حضرات ہیں سب کے پاس گاڑیاں ہوں گی، کاریں ہوں گی، اب تو ایک ایک گھر میں ایک سے زیادہ کاریں ہوتی ہیں، اور اللہ اور صاحب سرمایہ بنائے آپ حضرات کو، خوب برکت عطا فرمائے. مال بری چیز نہیں ہے، مال بنا ہی آپ کے لیے ہے. مال کو اپنا سمجھنا اور مال کو استعمال کرنا، مال کو مسخر کرنا، مال کو حاصل کرنا بری بات نہیں ہے، مگر دل کو مال کی نظر کر دینا بری بات ہے. خوب کماؤ جتنا کما سکتے ہو، مگر جو چیز ٹھوکروں میں رکھنے کی ہے اسے سر پہ نہ سجاؤ. کس نے منع کیا ہے کمانے کے لیے؟ کس نے منع کیا ہے؟ غلط فکر ہے اس کی جو کمانے سے منع کرے. کچھ نہ کماؤ، کچھ نہ بچاؤ، کماؤ بھی بچاؤ بھی. خوب کمر مضبوط کرو، تم سرمایہ دار بنو، مگر ویسے سرمایہ دار بنو جیسے سرمایہ دار ابو طالب اور خدیجہ تھی. بتا رہے ہیں، ممبر سے بتا رہے ہیں، فقر و فاقے کی زندگی اللہ کو پسند نہیں آئے. زندگی کا باطل تصور لے کے زندہ نہ رہو. فقر و فاقے کی زندگی اللہ کو، اللہ کے رسول کو، اماموں کو پسند نہیں ہے، بالکل نہیں. خود امام اور رسول جو فاقے سے رہتے تھے تو کس لیے فاقے سے رہتے تھے؟ ناداری کی بنا پر نہیں، فاقہ مستوں کو کھلا کے خود فاقہ کرتے. رسول اللہ تو خود ہی ان کے گھر میں فاقے پہ فاقے پڑھتے تھے، مولا علی کے یہاں فاقے پہ فاقے پڑھتے تھے، اہل بیت کے یہاں فاقے پہ فاقے پڑھتے تھے. مفلس نہیں تھے وہ، ان لوگوں کے منہ میں خاک جو انہیں مفلس سمجھے. بلکہ کور باطن، بے بصر اور بے بصیرت،
مورخ پیدا ہو گئے جو صرف محمد اور آل محمد کی غربت کو اچھال اچھال کے بیان کرتے ہیں. انہیں معلوم نہیں ان کے فاقہ مست بزرگوں کو کھلا کھلا کے اسے نادار کہیں گے جو مٹھی میں خاک اٹھا لے اور سونا ہو جائے. وہ نادار ہو سکتا ہے جس کے ہاتھ کا دھون جواہر بن جائے. وہ نادار ہو سکتا ہے جو کسی کے لیے دعا کر دے تو وہ سرمایہ دار بن جائے. وہ خود فقیر ہو سکتا ہے. یہ فقیر نہیں تھے, نادار نہیں تھے. تو خوب کماؤ. دنیا اللہ نے بنائی کس کے لیے ہے؟ تمہارے لیے بنائی ہے, تمہارے لیے. دنیا اللہ نے تمہارے لیے بنائی ہے, کسی اور کے لیے نہیں. فرشتوں کے لیے بنائی ہے, ملائکہ کے لیے بنائی ہے. کس کے لیے بنائی ہے؟ تمہارے لیے بنائی ہے. قوت کے ساتھ, شعور کے ساتھ, تدبر کے ساتھ, پوری منصوبہ بندی کے ساتھ دنیا کی تسخیر کرو, اور جب مسخر کر لو تو اس دنیا کو اس کی راہ میں لٹا دو جس نے دنیا تمہاری قدموں میں ڈالی ہے. اس کی راہ میں لٹا دو. فقیر نہ رہو. کس نے کہا فقیر رہو؟ دین کا میسج یہی ہے کہ فقیر رہو. دین کا میسج یہ ہے کہ نادار رہو. دین کا میسج یہ ہے کہ مفلس رہو. دین کا میسج یہ ہے کہ ہاتھ پھیلاؤ دوسروں کے سامنے. پیغمبر کا فرمان ہے کہ جو ہاتھ اوپر ہوتا ہے وہ زیادہ اللہ کو پسند ہے, جو ہاتھ نیچے رہتا ہے وہ اللہ کو پسند نہیں. تمہارا ہاتھ سب سے اوپر ہونا چاہیے. اب باتیں آ گئی تو کہتا چلا جا رہا ہوں. بہرحال تو گفتگو ذرا آگے بڑھ گئی. الحمدللہ آپ سب کے پاس خوب گاڑیاں ہیں, کاریں ہیں, اور ہونی چاہیے. گھر میں جتنے لوگ ہوں اتنی گاڑیاں ہوں, ضرورت ہے آج کل. ایک سواری پہ پوری فیملی زندگی بسر کر نہیں سکتی. باپ کو الگ کام ہے, بیٹے کو الگ کام ہے, بیٹی کو الگ کام ہے, بیوی کو الگ کام ہے. ہونا چاہیے, سب کو مشغول رہنا چاہیے. کس نے کہا پورا خاندان ایک آدمی پر بوجھ ڈال کے پڑا رہے؟ کس نے کہا؟ اسلام نے کہا ہے, اسلام نے کہا ہے, اسلام نے کہا ہے کہ معطل پڑے رہو. پوری فیملی میں ایک آدمی محنت کرے, باقی سب کھاتے رہیں. اسلام نے کہا ہے. کیا کیا اسلام کا تصور لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ چشم بد دور, چشم بد دور. یہ سب ہوا کیا؟ یہ غلط تصورات, غلط آئیڈیالوجیز کیوں آ گئی؟ اس لیے کہ جو خود اسلام جانتے نہیں تھے انہوں نے اسلام بیان کرنا شروع کر دیا. ارے پہلے خود دین پڑھ لیجئے, سمجھ لیجئے, پھر دوسروں کو پڑھائیے گا اور سمجھائیے گا. جناب والا آپ نے بھی دین سمجھ لیا ہے کہ دین سمجھانے کے لیے آ گئے؟ دین کی اس وقت سب سے بڑی مصیبت یہی ہے کہ 90% حضرات, 90% حضرات وہ ہیں, 90% حضرات وہ ہیں. 10% محفوظ ہیں, اچھے ہیں, ویژن ہے, علم ہے, ریاضت ہے, فکر ہے, بالکل کلیئر تھاٹس ہیں, صحیح آئیڈیالوجی ہے. 90% حضرات وہ ہیں جنہیں کہیں موقع نہیں ملتا انسانوں پر حکومت کرنے کا. بس مذہب کا سہارا لے کر انسان کے جذبات سے کھیلتے ہیں. خود دین و مذہب کا شعور بھی نہیں رکھتے اور دین و مذہب کا درس دینے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. نتیجہ کیا ہوگا؟
قوم کی صدا بلند ہوگی یا پست؟ قوم سرمایہ دار بنے گی یا فقیر؟ جو دل و دماغ کا فقیر ہو وہ فقر کے علاوہ دے کیا سکتا ہے؟ فقر کے علاوہ کیا دے سکتا؟ جو خود دل و دماغ کا فقیر ہو وہ کچھ نہیں دے سکتا. بہرحال گفتگو سمیٹ رہا ہوں. تو آپ سب کار رکھتے ہیں تو ماشاءاللہ کار روڈ پر لے جاتے ہی حکومت کو کچھ دینا پڑتا ہے, روڈ ٹیکس. یاد ہے کہاں سے بات چلی تھی, کہاں پہنچی؟ تو آپ سب ٹیکس دینے کے عادی. ہمارے آپ کے چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ السلام, ایک طویل فہرست گنائی ہے کہ ہر شے کی زکات ہے, اور اس میں ایک جملہ یہ ہے کہ دیکھو راستہ چلنے کی زکات یہ ہے کہ راستے میں جو روڑے پڑے ہوئے ہوں وہ ہٹا دو تاکہ دوسروں کے لیے راستہ صاف ہو جائے. ہمارے یہاں کیا عادت پڑ گئی ہے, خود نکل جاؤ باقی سب کے لیے راستے بند کر دو, روڑے اٹکاؤ, کوئی ترقی کرنے نہ پائے, کوئی آگے بڑھنے نہ پائے. توجہ ہے. امام فرما رہے راستہ چلنے کی زکات یہ ہے کہ راستے کو صاف کرو. تو اب یہ ایک پولیٹیکل سلوگن نہیں آئے, یہ چھٹے امام کا ارشاد ہے راستہ چلو تو راستے سے گندگی ہٹاتے چلو, دوسروں کے لیے کوئی روڑا راستے میں رہ نہ جائے. تو آپ کے اوپر فرض یہ کہ جو پہلے سے پڑا ہوا روڑا ہے وہ ہٹائیں, نہ کہ خود اور ڈالتے ہوئے چلے جائیں. واضح ہے. بس ایک جملہ اور کہہ کے گفتگو کو آگے بڑھا دوں. اسی فہرست میں بہت سے صاحبان حیثیت, صاحبان سرور, صاحبان منصب, جن کی ایک وجاہت ہے, ایک حیثیت ہے, ایک شخصیت ہے سوسائٹی میں, معاشرے میں, شہر میں, ملک میں, وہ سن رہے ہیں میری تقریر. مولا نے ایک جملہ اور کہا ہے, کہا ہے کہ اگر اللہ کسی کو عزت دے, وجاہت دے, عزت و وجاہت, آبرو, وقار, اس کی بھی زکات ہے. اس کی کیا زکات ہے؟ اس کی زکات یہ کہ تمہیں اللہ نے عزت دی ہے, وقار دیا ہے, وجاہت دی ہے, تمہاری ایک حیثیت ہے معاشرے میں. اگر تمہاری سفارش سے کسی کا کام بنتا ہو تو کسی کا کام بنانے کے لیے سفارش کرنا اس خدا دار عزت وجاہت کی زکات ہے. کیا ہے؟ اور یہ سب عمل صالح ہے. نماز شب پڑھنا عمل صالح ہے, روزہ رکھنا عمل صالح ہے, حج کرنا عمل صالح ہے, جہاد کرنا عمل صالح, اللہ کی راہ میں شہید ہو جانا عمل صالح, یہ سب بلند ترین اعمال ہیں. لیکن راستہ چلتے ہوئے راستے میں کوئی روڑا اٹکا ہوا پڑا ہوا ہے اسے ہٹا دینا بھی عمل صالح ہے, کسی فقیر کے ہاتھ میں کچھ رکھ دینا بھی عمل صالح ہے, کسی انسان کے لیے سفارش کر دینا بھی عمل صالح ہے. اور بس اس جملے پہ آج گفتگو کو ختم کر دیتا ہوں کہ عمل صالح وہ شے ہے جو قسمت کو بدل دیتا ہے. تو آج ایک اور سب سے بڑی چیز کیا لے کے جائیں گے آپ آج کے بعد سے؟ قسمت کا رونا نہ رونا. قسمت کا رونا رونے کا مطلب سمجھتے ہو؟ قسمت کا رونا رونے کا مطلب یہ ہے کہ ہر کس و ناکس سے خدا کی شکایت کر رہے ہیں, اللہ کی شکایت. جو قسمت میں ہے وہ تو ہو کے رہے گا, اور قسمت میں غریب اللہ نے لکھ دیا ہے, قسمت میں اللہ نے ضعیف لکھ دیا ہے. ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. بس اب کہہ لینے دیجئے بھائی روز تاخیر ہو جاتی ہے مگر میں مجبور ہوں, ایک جملہ لے کر جائیے, اللہ مالک. کل میں نے کیا کہا تھا؟ اللہ خالق ہے, مالک ہے, مقتدر ہے, حاکم ہے, ہم مخلوق ہیں, عبد ہیں, بندے ہیں, محکوم ہیں.
وہ جو جی چاہے ہماری قسمت بنا دے، جو جی چاہے حکم دے، ٹھیک ہے نا؟ آپ سب ماشاءاللہ سال میں ایک شب شب قدر رات بھر اعمال کرتے ہوں گے، کیوں اعمال کرتے ہیں؟ کیوں؟ فلسفہ کیا ہے؟ کہتے ہیں آج کی شب شب قدر ہے، یعنی اللہ سال بھر کے لیے انسان کی تقدیر لکھتا ہے، تو جو لکھنا ہوگا لکھے گا، پھر آپ جاگ کیوں رہے ہیں؟ یہ تکلیف کیوں برداشت کر رہے ہیں؟ یہ نہیں سمجھے یہ لطف کبریا ہے، یہ کرم الہی ہے، یہ احسان پروردگار ہے۔ وہ کہتا ہے دیکھو آج ہم تمہارے لیے کچھ پروگرام لکھ رہے ہیں، تم اپنی رائے بھی تو ظاہر کرو، تم کیا بننا چاہتے ہو؟ دعا بھی تو کرو۔ اس نے دعا کیوں دے رہا ہے؟ اگر نظام جبر کا ہوتا، اگر ڈیوائن بل کے سامنے ہیومن چوائس نہ ہوتی، تو دعا کی اجازت نہ ہوتی۔ اس نے پہلے سے اعلان کر دیا آج ہم لکھیں گے، آج ہم سال بھر کی تمہاری قسمت لکھیں گے، مگر بتا دینے آج لکھیں گے، اور تم جاگو، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو، تم کیا بننا چاہتے ہو، دعا تو کرو۔ اسی لیے تو دعا کرتے ہیں آپ۔ تو وہ کریم وہ ہے جو قسمت لکھتا ہے، مگر وہی لکھتا ہے جو آپ لکھواتے ہیں۔ دیکھو کیسا کریم پروردگار ہے، کیسا عظیم پروردگار ہے، کیسا رحیم پروردگار ہے، کیسا دین ہے، کیسا مذہب ہے، کیا انتظار دعا کے فلسفے پہ تو 30 تقریریں ہو تب بھی کم ہے۔ ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، یاد رکھنا، دعا یعنی سچی طلب، دعا یعنی سچی طلب، جو دل میں آپ بلند آواز سے گریا کریں گے، وہ جو ساری دنیا کے لیے وسیلہ دعا ہے، اس نے اپنے لیے بھی اللہ سے سچے دل سے ایک طلب رکھی تھی، ایک دعا، پروردگار ایک ایسا بیٹا دے دے جو کربلا میں حسین کے کام پروردگار ایک ایسا بیٹا عطا فرما دے ہے عباس، ابو الفضل العباس، کیا شخصیت ہے، شجاع کی حیثیت سے پہچانے جاتے ہیں، مگر خدا کی قسم علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اپنی شجاعت سے زیادہ اپنے صبر
وقت نہیں ہے کہ میں آپ کی پوری زندگی کو پیش کر سکوں، لیکن آقا کی مگر آقا حسین نے کہا عباس شجاعت کے اظہار کا موقع نہیں ہے، صبر کا اظہار کر۔ آقا حسین کا 6 مہینے کا بچہ بھی ایسا تھا کہ اس کے ہونٹ سوکھ گئے تھے۔ بی بی سکینہ خیمے کے پیاسے بچوں کی سپہ سالار تھی، سب پیاسے بچے سکینہ کے گر گئے، اور سکینہ بار بار کبھی بابا کو کہتی بابا ہم سب پیاسے ہیں، بچے پیاسے، کبھی بھائی سے کہتی ہے بھیا بچے پیاسے، کبھی چچا سے کہتی ہے امو جان بچے پیاسے ہیں۔ بس بس آپ سے آپ سنتے آ رہے ہیں، وقت گزر گیا، کچھ بیان کرنے کی نہ طاقت ہے نہ سکت نہ ضرورت، بس اشارے ہیں۔ کربلا میں صبح عاشور ایک کے بعد ایک قربانیاں پیش کی آقا حسین نے، اور جب کوئی باقی نہ رہ گیا بڑوں میں تو پھر ایک مرتبہ جناب ابو الفضل عباس تشریف لائے، آقا اجازت ہے کہ میں میدان میں جاؤں جان نثار کروں؟ اس وقت بھی آقا نے کہا بھیا تم تو میری فوج کے سپہ سالار ہو، وقت نہیں ہے کہ اس مکالمے کی تفسیر کرو۔ جناب ابو الفضل عباس نے سر جھکا کے کہا آقا وہ فوج کہاں ہے جس فوج کا میں سپہ سالار ہوں؟ اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ۔ آقا نے پھر ایک مرتبہ دیکھا اس بھائی کو جو ایک ادنا غلام کی طرح خدمت کرتا رہتا تھا، اور کہا بھیا اگر تم نے طے کر لیا کے صبر کی آزمائش ہے، ایک ہاتھ میں مشکیزہ ہے ایک ہاتھ میں علم ہے نیزہ ہے،